صوبہ خیبر پختونخوا کی حکومت نوجوانوں کی ذہنی اور جسمانی نشوونما اور مثبت سرگرمیوں کو فروغ دینے کے لیے وقتاً فوقتاً اعلانات کر رہی ہے، لیکن چارسدہ سٹی کی لاکھوں کی آبادی کے لیے صرف ایک کھیل کا میدان ہے جو کہ ضلعی حکومت کی لا توجہی کی وجہ سے ہستہالی کا شکار ہے۔ میں بولنے کی بھی ضرورت نہیں ہے کیونکہ یہ گراؤنڈ خود چیخ رہا ہے، یہ چیخ رہا ہے اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کے لیے۔ تقریباً 2 سال ہو گئے ایسے ٹیکہ پہ دی ہوئی، کبھی کنسٹرکشن پہ کے نام پہ، کبھی گریز لگانے کے نام پہ، کبھی کسی اور کے نام پہ۔ کہہ رہے کہ پروویشنل گورنمنٹ سٹیپس اٹھا رہے لیکن کچھ بھی نظر نہیں آ رہا آپ کو۔ چارسدہ کے واحد کھیل کے میدان میں جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر پڑے ہیں اور مناسب دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے نوجوان اور بچوں کو مختلف قسم کے امراض کا خطرہ ہے۔ پہلے تو یہ گراؤنڈ جو ہے یہ بہت زیادہ خراب ہے، اس میں یہ آپ دیکھیں کھڈے، ہم دوڑ نہیں سکتے، ہم اس میں کوئی جو رننگ نہیں کر سکتے، ہماری فٹنس کا بہت بڑا مسئلہ ہے۔ چارسدہ کے شہری اور نوجوان ضلعی اور صوبائی حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ چارسدہ میں کھیلوں کے فروغ پر توجہ دیں تاکہ نوجوان مثبت سرگرمی گرمیوں کی طرف راغب ہو کر ملک و قوم کا نام روشن کر سکیں۔ جاوید محمود، چارسدہ، اب